يدك ولا تفرقني بسياط نقمتك وتحبحني فيه من موجبات سخطك بمنك وأياديك يا منتهى رغبة الراغبين. اے معبود، آج کے دن مجھے چھوڑ نہ دے کہ میں تیری نافرمانی میں لگ جاؤں، اور نہ مجھے اپنے غضب کا تازیانہ مار. آج کے دن مجھے اپنے احسان و نعمت سے، اپنی ناراضگی کے کاموں سے بچائے رکھ. اے رغبت رکھنے والوں کی آخری امید.